वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 25 मार्च बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आपको मौजूदा वक्त के लिहाज से ही मंसूबा बंदी करनी होगी, क्योंकि बग़ैर मंसूबा बंदी अपनी तरजीहात के तयन में दुश्वारी पेश आ सकती है और तरजीहात के बग़ैर आप कुछ भी ना कर पाएंगे। अपने सुबह से ही तय करदा शेड्यूल की पासदारी करें ताकि नज़्म व ज़ब्त के साथ आगे बढ़ सकें। ज़्यादा काम की बदौलत थकावट के साथ साथ काम से बेजारी के जज्बात भी हावी हो सकते हैं। आपके मौजूदा अमूर का फ़ायदा ज़रूर होगा, चाहे इन अमूर का ताल्लुक़ मालूमात के हसूल से ही क्यों ना हो। यकीन कर लें कि आपके लिए हर लम्हा कीमती है। दिन के आखिरी लम्हात में कोई भी काम की बात सामने आ सकती है जिससे आपको पेशा वराना महारत के साथ माली मफाद भी हासिल हो सकता है। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपने अल्फाज से ही नहीं बल्कि अपने ज़हन को वसअत देकर ज़िंदगी के बारे में अपनी मालूमात का दायरा बढ़ाने की कोशिश करें और तजुर्बात हासिल करने के बेहतरीन मौके को ज़ाया ना करें। आपके लिए सितारों के असरात ज़्यादा मददगार साबित ना होंगे, लिहाजा ज़हनी दबाव को कम करने के लिए मुख्तलिफ़ प्रोग्राम तरतीब दें। अगर कुछ चीज़ें आपके काबू में ना रहें तो जज्बातियत में गलतियों से दूर रहने की कोशिश करें। छोटी छोटी बातों से परेशान होने से बचें और अपने वक्त का मुनासिब और बेहतर इस्तेमाल यकीनी बनाएं। इसके साथ साथ अगर किसी मामले में दूसरों को इख्तलाफ राय की शिकायत पैदा हो जाए तो इसे दूर करने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज अपने बाहमी ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिशों के दौरान ही आपको प्यार मोहब्बत के मौके मैसर आ सकेंगे। इसके अलावा आपको दूसरों के बारे में नफ़रत भरे अल्फाज का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आज आपको अपने दोस्तों की जानिब से आपके बारे में नए मंसूबे बनाने की कोशिश हो सकती है, जिसमें आपसे कर्ज़े के हसूल के लिए दरख्वास्त की जा सकती है। आज आप दूसरों के लिए काबिल कबूल फ़र्द के तौर पर सामने आ सकेंगे, जिसकी वजह से आप अपनी सलाहियतों का मुनासिब और बेहतर इस्तेमाल यकीनी बनाकर अपने घरेलू मामलात और कारोबारी हालात को बेहतर बनाने में कामयाब हो सकेंगे। कैंसर बुर्ज सरतान। आज दूसरों की वजह से अपने अच्छे खासे मूड का बेड़ा गर्क ना करें और अपने करीबी अफराद की जानिब से किसी किस्म की तानाज़नी या लान तान से ना घबराएं और अपने आप को मुकम्मल तौर पर पुरसुकून रखने की कोशिश करें। अपने जज्बात पर काबू रखें और बहस व तकरार से भी गुरेज़ करें, वरना आपका झगड़ा शुरू हो सकता है। अपने आप को गैर यकीनी हालातों कैफियत का शिकार बनने से बचें और अपने बेहतरीन जहानत भरे ख़यालात को अमली शक्ल देने की कोशिश करें, यानी इन खूबियों का इस्तेमाल बेहतर तरीके से करके मस्बत नताइज का हसूल मुमकिन बनाने की कोशिश करें। अपने मनफी जज्बात या ख़यालात पर काबू रखें। माली दुश्वारियों या कारोबार में वक्ती नुकसान से ना घबराएं, सिर्फ मोहतात रहें। लियो बुर्ज असद। आज अपने ख़यालात का वाज़े और भरपूर तरीके से इजहार करने की कोशिशों में दूसरों के जज्बात का ख्याल रखें और इसके अलावा अपने तरजीहात का भी तयन पेशगी करना फ़ायदेमंद रहेगा। आप अपने कारोबारी हालात में बेहतरी लाने की कोशिशों में मसरूफ़ हो सकते हैं और यही बात अपने शरीके कार को समझाने की कोशिश भी कर सकते हैं, लेकिन इसका नतीजा आपकी तवक्का के ख़िलाफ़ भी निकल सकता है। लिहाजा ऐसे मौके पर अपने आप को पुरसुकून रखते हुए दूसरों की गलत फहमियों को दूर करने की कोशिश करें। अपने जोश व जज्बात की वजह से हासिल होने वाले हिम्मत और हौसले का बेहतरीन इस्तेमाल यकीनी बनाकर अपने अहदाफ को हासिल कर सकेंगे। विर्गो बुर्ज सुंबला। आज आपको पैसा कमाने के मौके मिल सकते हैं
جن کی وجہ سے آپ اپنی زندگی کو زیادہ پرسکون اور مطمئن بنا سکیں گے۔ لیکن ایسے موقع پر کسی بھی اہم فیصلے کو حتمی شکل دینے سے گریز کریں۔ خوب غور و خوض کی ضرورت اور اہمیت کو تسلیم کر لیں اور اپنے آپ کو اسی پیرائی میں دوسروں کے لیے قابل قبول بنانے کی منصوبہ بندی کرنے کی کوششوں میں تیزی پیدا کر لیں۔ آج آپ کے رشتہ داروں کی جانب سے آپ کے ہاں ڈیرا ڈالا جا سکتا ہے۔ ایسے وقت سے فائدہ اٹھا کر آپ کو اپنے نامکمل کاموں کی تکمیل کر لینی چاہیے۔ اپنی معاشی حالت بہتر بنانے کی کوششوں میں اپنے پیاروں کو نظر انداز کرنے کی وجہ سے کسی لڑائی جھگڑے کا باعث بن سکیں گے۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کو اپنے لیے حاصل کردہ بہتر مواقع کا استعمال یقینی بنانا ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کے حالات مزید بہتر ہو سکیں گے۔ آج آپ کو کسی کاروباری دورے پر اچانک بنا کسی منصوبہ بندی کے جانا ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی مالی حالت میں بہتری آ سکے گی۔ اس کے علاوہ آپ کے خاندانی حالات کو بہتر بنانے کے مواقع بھی مل سکیں گے۔ اپنے اہم امور کی تکمیل میں کسی قسم کی ہچکچاہٹ یا تذبذب سے کام نہ لیں اور اپنے لیے کارآمد کاروباری معلومات کا حصول یقینی بنا لیں۔ اپنے سامنے آنے والے حالات سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ آج آپ کو اپنے سماجی تعلقات اور کاروباری، معاشی یا پیشہ ورانہ حالات میں کامیابی کے مواقع مل سکیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج اپنے مشکل اہداف کے حصول کے لیے آپ بہت زیادہ محنت اور ہمت سے کام لے کر ہی کامیابی حاصل کر سکیں گے، جبکہ سامنے آنے والے غیر یقینی حالات اور خفیہ رکاوٹوں کو دور کرنے میں آپ جب اپنی خودداد صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کریں گے تو آپ کی کامیابی کے امکانات مزید بڑھ جائیں گے اور آپ اپنی منزل پر بھی پہنچ پائیں گے۔ آج کامیابی آپ کے اپنے اختیار میں ہوگی۔ اپنے جذباتی یا پیار محبت کے تعلقات کے بارے میں آپ کئی اہم فیصلے کسی کی مدد اور مشوروں کے بغیر بھی کر سکیں گے۔ آج آپ کو اپنی دنیا داری اور اپنے سماجی معاملات میں صرف اپنے وجدان پر ہی بھروسہ کرنا چاہیے۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج اپنی ذات کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کریں یا پھر کوئی بھی کام یا مصروفیت ضرور تلاش کریں۔ ایسے حالات میں جو خیال یا کام اچھا لگے، آگے بڑھ کر اس کا استقبال کریں۔ ضرورت سے زیادہ حساس ہونے کے باوجود دوسروں کو برداشت کریں اور کسی بھی معاملے کو اپنی انا کا مسئلہ نہ بنائیں۔ کسی بھی حالت میں دوسروں سے مرعوب نہ ہوں بلکہ محتاط رہ کر حالات کا جائزہ لیں۔ اپنے دوستوں سے رابطہ بحال ہونے سے آپ کی کامیابی کے امکانات بہت زیادہ روشن ہو سکیں گے۔ دوسروں کی حیثیت سے متاثر ہوئے بغیر انہیں بھی عملی کاموں میں شرکت کے مواقع فراہم کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ ان کا حکم بجا لاتے رہیں۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج اپنی مثبت سوچ اور عملی جدوجہد سے اپنے مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوشش کریں، لیکن دوسروں خاص کر اپنے کسی بھی قریبی فرد پر تنقید کرنے میں احتیاط کریں۔ ستاروں کی مدد اور تعاون کی وجہ سے اپنا مقصد اور طے شدہ اہداف کی مناسبت سے اپنی منزل کے حصول کی کوششیں جاری رکھیں۔ آج کا دن بہتر ثابت ہو سکے گا، لیکن جس کی وجہ سے کسی بھی طرح کی بڑی تبدیلی کے آثار ضرور نمایاں ہو سکیں گے۔ موجودہ حالات سے فائدہ اٹھانے کا عملی پروگرام ترتیب نہ دیں، بلکہ کسی بھی طرح کے جوشیلے اور جذباتی احساسات سے بچنے کی کوشش لازمی کریں۔ اپنے مخلص افراد سے ملاقات کر کے اپنے جذبات کو پرسکون کر سکیں گے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج اپنی مختلف پریشانیوں کا حل تلاش کرنے یا اپنی موجودہ الجھنوں کو سلجھانے کے لیے اپنی مصروفیت میں سے تھوڑا بہت وقت ضرور نکالیں، کیونکہ آپ کے تمام تر منصوبے صرف آپ ہی کی ذات پر منحصر ہوں گے۔
اور کسی دوسرے کے کرنے کے لیے کچھ باقی نہیں ہوگا۔ دوسروں کے تیار کیے گئے کسی بھی منصوبے سے خود کو دور رکھیں۔ آج کسی پرخلوص فرد سے ملاقات آپ کی خوش قسمتی ثابت ہو سکے گی، لیکن یاد رکھیں کہ آج اپنے دن کا آغاز جس کام سے بھی کریں گے، اس میں آپ کے تمام تر سچے جذبات اور بھرپور لگن شامل ہونی چاہیے۔ موجودہ حالات کی پیچیدگیوں کی وجہ سے خود کو دوسروں سے الگ اور منفرد رکھنے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج تمام تر سیاق و سباق کو مد نظر رکھنے سے ہی بہتر فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے، جبکہ دوسری طرف آج حالات پر آپ کا کنٹرول اس طرح سے نہیں ہوگا جس طرح سے ہونا چاہیے، جبکہ ستاروں کے اثرات بھی ملے جلے حالات کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ اپنے ارد گرد نظر دوڑا کر اپنے دوستوں کے رجحانات کا پتہ چلا سکیں گے۔ اس کے علاوہ بھی آپ کو اپنے بہت سے معاملات کے بارے میں ذہنی طور پر تیار رہنا ہوگا۔ آپ جو بھی عملی امور سر انجام دیں گے، ان کا نتیجہ شام تک آپ کے سامنے ہوگا۔ ویسے بھی موجودہ حالات میں کسی غیر متنازع کامیابی کے لیے آپ کو تمام تر حالات و واقعات کا گہری نظر سے جائزہ لینا ہوگا۔